अस्सलाम वालेकुम, मैं मोहम्मद साहब मेरा तो सब बेटा बन रहा है लोगों का दस्ता अज मैं आया वहाँ महफल जाने पता चलिया जी कि अच्छे मंडी पहला महफल इस टाइम उसे आया वहाँ तेरा अच्छा तू दे सक रहे हो माशा बहुत बड़ी महफल सामने स्टेज है दो एल सी डी लगी एक लगी एक इधर एल सी डी लगी दूसरी बंद है दो एल सी डी माम चेक करो माशा बहुत माम है इस टाइम मंडी फैलम सब तो वही महफल होंगी साल बाद बहुत मशहूर मशहूर पकवान उनको टीवी के हवाले न करें, उनको अतीत से ही याद करवाएं। कल आपसे पूछा जाएगा, आपसे सवाल होगा, अपनी औरतों बच्चों को क्या सिखाया, तो फिर आप जिम्मेदार होंगे। याद रखें, नबी के इश्क में अगर जिंदगी नहीं तो फिर क्या जिंदगी है, अगर नबी की मोहब्बत नहीं है तो फिर क्या है। सुने मदीना मुनव्वरा जाना होता है, सुनहरी जालियों के सामने एक इंसान अदब से खड़ा कि मैं किसी बारगाह में खड़ा हूँ, अपने लफ्ज सोचता है, उसको लगता है मेरे लफ्ज हल्के हैं, बारगाह बहुत बड़ी है, वहां भी उसको इमाम मोहम्मद रजा याद आ जाते हैं और वो झूम झूम के कहता है चम के तुझसे पाते सब पाने पाने। अब नबी को दूर मांगेंगे तो मांगेंगे, जिन्होंने मांगा नहीं उन्होंने मांगा नहीं, और जो मांगते हैं वो कहते हैं चमक तुझसे पाते हैं सब पाने पाने। मेरा दिल भी चमका आपको पैगाम जो देगा मेरे नबी पाक आखिरी नबी मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबकी आवाज है आखिरी नबी उनके बाद किसी किस्म का कोई नबी कश्मीरी गैर कश्मीरी जिली गुरूजी जमानी मकानी ये किस्में करते हैं शरीयत वाला नबी बगैर शरीयत के नबी या किसी खास इलाके के लिए किसी खास जमाने के लिए किसी के माते किसी का नायक बनकर मेरे नबी आखिरी नबी हैं उनके बाद किसी किस्म का कोई नबी नहीं। ये सबक रोज याद करना है। दूसरी बात नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह की मखलूक में सबसे आला सबसे बाला है, उनके जैसा कोई बशर भी नहीं कोई और हस्ती भी नहीं। किसी नबी ने उनका मुकाबला नहीं किया, तो आज अगर कोई उम्मती करे तो वो भी मानने के लायक। जो शागिर्द उस्ताद की बराबरी करे उसको उस्ताद कहते हैं, जो मुरीद पीर की बराबरी करे उसको गुस्ताख कहते हो, जो बच्चा बाप की बराबरी करे गुस्ताख कहते हो, तो
جو امتی نبی کی برابری کرے وہ بھی گستاخ ہے یا نہیں, اور گستاخ کی کوئی رعایت نہیں ہے. لمتان گیا اس شعر کو سمجھا دوں. تسلیم احمد صافی صاحب بیٹھے ہیں, آپ لوگ جانتے ہیں. یہ اس وقت منتظم ہے پوری نور مجسم کمیٹی کی طرف سے. وہ ان کو 10,000 روپیہ دے کے لوگوں میں بانٹ دو. وہ کہیں گے 10,000 سے زیادہ بندہ ہے, آپ 10,000 دے رہے ہیں, کیسے بانٹوں؟ بندے پہلے گنوں گا, پھر نوٹ گنوں گا, پورے نہیں آئیں گے, ایک ایک روپیہ بھی نہیں دے سکوں گا, تو کیا بانٹوں گا؟ تو اگر ان کو کھلا اختیار نہیں ہوگا یہ بانٹ سکیں گے؟ پوچھ رہا ہوں. نہیں, اللہ تعالیٰ اپنے حبیب سے فرماتا ہے ہاذا عطاؤنا فمنن او امسک بغیر حساب. محبوب, یہ ہماری عطا ہے, جس پر چاہو احسان کرو, جس سے چاہو روک لو, کوئی حساب نہیں. نبی نے بانٹا, نبی کے پاس آ کے لوگ مانگ رہے ہیں, کوئی جنت مانگ رہا ہے, کوئی نعمت مانگ رہا ہے, کوئی کیا مانگ رہا ہے, نبی سب کو عطا کر رہے ہیں. کیونکہ کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے, کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے, دینے والا ہے سچا ہمارا نبی. خواجہ صاحب یہ بتائے, آپ جب کسی کو کچھ دیتے ہیں منہ سے دیتے ہیں یا ہاتھ سے؟ اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں جنتی, عثمان تم جنتی, علی تم جنتی, طلحہ تم جنتی, زبیر تم جنتی, صاحب تم جنتی, سعید تم جنتی, ابو عبیدہ تم جنتی. حضور نے جو فرمایا ویسا ہی ہے یا نہیں؟ اپنی شہزادی سے فرمایا تم جنتی اور سارے جہاں کی عورتوں کی سردار, اپنے شہزادوں سے فرمایا تم جنت کے نوجوانوں کے سردار. ایسا منہ جو نکلتا ہے وہ ہو جاتا ہے ساتھ ہی منشی رحمت, منشی کے معنی پیدا کرنے والا. آپ کے لیے حساب کتاب لکھ رہے ہیں, بڑا منشی رحمت ہے, یہ عربی کا لفظ ہے. اللہ لکھ رہا ہے منشی حق کے بن آدمی, منشی رحمت, رحمت پیدا کرنے والے کا قلم لایا ساتھ جا رہا ہے. حکم رب کی طرف سے کیا ہے؟ اے فرشتوں, جو میرا نبی کہتا جائے وہی لکھتے جائے, وہی قانون بن جائے گا, کیونکہ نبی کی زبان پر خود خدا بولتا. تو ایسا منہ ہو جو وہ کہے اور اس کو اختیار بھی ہو. میں آپ کے سامنے اعلان کروں, مانگو کیا مانتے ہو؟ ایک صاحب اٹھ کے گئے, مولانا صاحب مجھے کوئی بہترین سا ایک کنال کا پلاٹ لے دے. میں کہوں گا وہ تو نہیں دے رہے کہ دے سکتا, کہیں گے آپ نے اعلان کیا تھا. یہ اعلان کون کر سکتا ہے؟ جو دے سکتا ہے. حضور فرماتے سل مانگو کیا مانگتے ہو, اور پھر جو کوئی مانگتا ہے نبی عطا فرماتے ہیں. خدا بولتا ہے تو ہمیں یاد رکھنا چاہیے, ہم نبی کا دامن چھوڑ کر خدا کو پا سکتے, خدا مل سکتا, خدا ہر جگہ ہے. مگر خود فرماتا ہے اگر تم اپنی جانوں پر ظلم کر بیٹھو تو میرے حبیب کی بارگاہ میں آ جاؤ, وہاں کے استغفار کرو, نبی سے سفارش کراؤ تو اللہ کو پا لو گے. طواف کی رہی ہوئی تو ہمیں یہ یاد رکھنا ہے, یہ سبق پڑھانے والے اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی, اس دور میں انہوں نے یہ خدمات انجام دی, انہوں نے ہمارے ایمان پر پہرا دیا, نبی کی عزت پر پہرا دیا. آج ہم آزادی سے بات کر رہے ہیں تو اس میں ان کی خدمات شامل. داتا اجمیری آئے, خواجہ اجمیری آئے, ان کے بعد یہ
یہ کام کیا ہے امام محمد رضا نے کیا ہے. شکر کرو تمہیں ایک ہستی ایسی ملی ہوئی ہے جو تمہاری ترجمان ہے. 100 سال ہو گئے ان کو, یہ 104واں عرس ان کا آج منایا گیا. انہوں نے سکھا دیا نبی کا دامن چھوٹنے نہ پائے, اس کو مضبوطی سے تھامے رکھنا ہے. میرے دوستوں اور بزرگوں, اس کانفرنس سے اٹھ کر آپ جاؤ گے, آپ کے گرم گرم بستر آپ کا انتظار کر رہے ہوں گے. آپ سو جاؤ گے, کوئی نماز فجر کی پڑھے گا, کوئی نہیں پڑھے گا. کل آپ کو یہ پیغام یاد نہ رہا, یہ نہیں کہہ سکتے کہ کسی نے بتایا نہیں تھا. بس اس پیغام کو یاد رکھیں, اگر نبی کا عشق سینے میں موجے میں رہا ہوگا تو آپ جھوٹ نہیں بولیں گے, آپ کسی سے دھوکہ نہیں کریں گے, آپ اپنی بیوی سے بد سلوکی نہیں کریں گے, اپنے بچوں کی غلط تربیت نہیں کریں گے. کیوں؟ کہ انسانی جسم میں دل بادشاہ ہے, باقی پورا جسم اس دل کی رعایا ہے. دل جو چاہتا ہے آپ وہی کرتے ہیں, دل جو چاہتا ہے آپ ادھر دیکھتی ہے. آپ کہہ دیتے ہو میرا جی نہیں کرتا, تو دل بادشاہ ہے انسانی جسم میں, تو جسم پر حکومت دل کی, تو جس کے دل پر مصطفیٰ کی حکومت ہو جائے پھر وہ وہی چاہے گا جو نبی کو پسند ہوگا, جو خدا کو پسند ہوگا. تو آئیے اپنے سینے کو مدینہ بنائیے, اپنے دل میں نبی کے عشق کا چراغ روشن کیجیے اور اللہ کو راضی کیجیے. اس کو آپ نے اپنا امام بنانا ہے جو نبی کا سچا غلام ہو, جو نبی کا نہیں وہ ہمارا نہیں. یہ سبق لے کے جائیے میرے دوستوں اور بزرگوں. میں جس طرح جلسوں میں عام تقریر, وہاں ٹائم کی قید نہیں ہوتی مضمون کو پھیلا کر, مگر یہاں میں نے پیغام دینے کے لیے باتیں کی ہیں. اللہ کرے آپ کو یاد رہے. گفتگو میں مجھ سے کہیں کوئی غلطی ہوئی ہو, اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں توبہ کرتا ہوں. آپ سب کو یہ کہوں گا, جب بھی نبی کی محفل میں آیا کرو باوضو آیا کرو, سروں کو ڈھانک کے آیا کرو, خوشبو لگا کر آیا کرو, تاکہ پتہ چلے آپ کو قدر ہے اس محفل کی. اور اس میں آؤ تو ادب کا خیال رکھو. نبی پاک کے ثنا خوان آتے ہیں, محبت سے ان کو دیکھو بھی, ان کو سنو بھی, اور خود بھی ثنا خوان بننے کی کوشش کرو. اللہ ہم سب کو معاف فرمائے. اس وقت پورے ملک میں جو سیلاب زدگان, اللہ تعالیٰ اپنے حبیب پاک کے صدقے ان سب کی مدد فرمائے, ہمیں زمینی آسمانی آفتوں سے بچائے, اور اللہ تعالیٰ کل قیامت کے دن بھی ہمیں نبی کے جھنڈے کے نیچے جمع فرمائے. بہت شکریہ. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماشاء اللہ حضرت علامہ ڈاکٹر قورانی اوکاڑوی دم برکاتہ مولانیا اپنے افکار و خیالات کا اظہار فرما رہے تھے. ختم نبوت کے تعلق سے, ناموس سے رسالت کے تعلق سے, اور حضور کی محبت و عظمت لوگوں کے قلوب میں پیدا کرنے کے حوالے سے اعلی حضرت فاضل بریلوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے کردار کے حوالے سے خصوصی طور پر ذکر فرما رہے تھے. ذرا ایک مرتبہ بلند آواز سے نعرہ لگائیے کہ اس محفل کی خصوصیت ہے کہ جیسے جیسے رات گزرتی چلی جاتی ہے اس محفل پر مزید جوبن آتا چلا جاتا ہے, مزید آپ کے سننے کا ذوق اور شوق بڑھتا چلا جاتا ہے. بلند آواز سے نعرہ لگائیے. میں بلا تاخیر اپنے احباب سے اگلے شناخا کو پیش کروں گا. نعرہ تکبیر, نعرہ رسال, نعرہ رسال, اسلام آباد.
ناصرہ خاص سید زبیب مسعود صاحب سے تشریف لائے اور نذرانہ عقیدت بحضور سرور کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں. سید زبیب مسعود صاحب نذرانہ عقیدت پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں. مدینے
माशाल्लाह माशाल्लाह मोहब्बत से अल्लाह करीम आपकी इस कामिश को कबूल फरमाए 25 उम्र के लिए, लेकिन अल्लाह करीम सबको बार बार हमारा तैयार के बाद हाजिर नसीब फरमाए। बात यह है कि जाहिरी मालो असबाब ये कोई माना नहीं है जब तक खुद सरकार द्वारा मदरसा का बुलावा ना आए। कैसे नहीं सारा तो इंशाल्लाह दहावाले बैठ के महफल सुनने